پہلی عدالت تھی جدھر میں نے دیکھا تھا کہ پیسے عورتیں لے کے جا رہی ہیں. مجھے سب سے پہلے 3.5 لاکھ روپیہ لے کے دیا, 1.5 لاکھ لے کے دیا. آہستہ آہستہ مجھے جج صاحب نے, میں نے ایک دن حساب کیا, میرا 9,84,000 روپیہ لے کے دیا. جب میری شادی ہوئی تھی میری عمر تھی 17 سال اور ان کی ابو تھی کی تھی 45. ان کی پہلی وائف فوت ہو گئی تھی, اس کو کینسر تھا, اس کے 4 بیٹے تھے. بڑا بیٹا اس کا 6-7 میں تھا. سارے بچوں کی میں نے پرورش کی, گھریلو لڑائی جھگڑا جائیداد کے اوپر سے, اور ہمارا کوئی لڑائی جھگڑا نہیں تھا, ہمیں ڈیوورس بھیج دی. آئیڈیا ہو گیا کہ اس نے میرے اوپر حملہ کرنا ہی کرنا. مجھے اس کے تیور سمجھ آ گئے. میں نے 5 کلو سرخ مرچیں لا کے رکھی, میرے گھر کے 2 دروازے تھے, میں نے اتنے اتنے شاپر بنا کے رکھ دیے. میں کہا جب کوئی بالوں سے نیوچ کے نکالنے لگے گا تو کچھ نہ کریں گے تو مرچیں تو ضرور آنکھوں میں ڈال لیں گے نا. جب میری بیٹی کو فائر لگا نا, پھر میں تھکی. آج بھی میری آنکھوں میں آنسو آ گئے, ورنہ میں کبھی نہیں تھکی. میرا ایک ہی مشن تھا, چاہے ایک کچا کمرہ ہو میں اپنے بچے لے کے ادھر سے چلی جاؤں. ہم پھر دونوں مکان ان کے سپرد کیے, برادری کو چابیاں دی, ہم نے جو اپنا سامان تھا اٹھا کے شفٹ ہو گئے. جاتی تھی پہلے میں روٹین وائز, جس کو پوچھتی تھی کبھی ادھر سے کچھ ملا, ہر عورت کی یہی آواز ہوتی تھی, جوتے ٹوٹ گئے ہیں, جوتے گس گئے ہیں, ادھر سے آج دن تک کسی کو کچھ نہیں ملا. پھر میں گئی ایک دن, کہتے ہیں میرے وکیل صاحب بولتے ہیں باجی آپ کی جو فائل ہے نا, ادھر ایک سیول جج آئے ہیں ملک نثار صاحب نے, آپ بڑی خوش نصیب ہیں, آپ کی کوئی بیٹی کی دعا یا آپ کی کوئی پڑھائی کا رزلٹ اللہ نے آپ کی سن لی ہے. پہلے میرے پاس ایک گائے تھی, الحمدللہ اب میرے پاس 3 گائے. الحمدللہ دودھ بھی میرے کو بچتا ہے اور 1,000 روپیہ بھی روز کا بچ جاتا ہے. دال چاول پکانے شروع کر دیے. جب میں کچہری گئی ادھر میں نے دیکھا کہ ادھر بہت رش ہے, ادھر اگر ڈھابا لگائیں دال چاول کا تو ادھر بہت اچھی سیلری ہو سکتی ہے. اگر اسی طرح دوسرے ہمارے جج کام کریں, ہماری مائیں بہنیں بیٹیاں عدالتوں میں پورا پورا دن ادھر کھجل ہوتی ہیں, حتیٰ کہ کوئی کسی کو اچھی نظر سے نہیں دیکھتا ادھر.